वो आज बहुत खुश था, जितना कोई भी दूल्हा अपने निकाह पर हो सकता है, और फिर उसकी बीवी भी तो उसकी मनपसंद थी। गाँव की ही ले रहा था। वो दोस्त उसकी किस्मत पर रश कर रहे थे। स्कूल जाती वो नाजुक वाली नजरों को ऐसी भाई कि उसकी दुनिया ही उलट पुलट हो गई। फिर सुहेल के रिश्ते से भला किसको इनकार था? इकलौता बेटा, न कोई आगे ना ही कोई पीछे। आलू की चिप्स की रेहड़ी लगाता था, उस पर शक्कर भी उसकी काफ़ी अच्छी थी। उम्र 27 साल थी, फरहाना से 10 साल बड़ा था। लेकिन क्या हुआ, ये तो मामूली बात थी। और फिर भला फरहाना की माँ को क्या एतराज़ हो सकता था? 7 सिलें थी सीने पर रखी हुई, एक तो बोझ कम होता। झट हाँ कर दिया, ऐसा वेला मचाया कि हफ्ते के अंदर उकसती करके ब्याह दी। मीठी और संदूर जैसी रंगत, बड़ी सिया आंखों पर फरहाना का मलकुती हुस्न तो आज परियों को भी मात दे रहा था। बोस्की की कमीज गले में अजरक डाले बड़ी बड़ी मोचों को बल देता अली दोस्तों की नरखे में फखरिया सीना तान कर बैठा था। यारो, वैसे भाभी है बड़ी खूबसूरत। एक ने कंधे पर हाथ मारकर अपने अंदाज में सराहा और मूछों तले लब जैसे खिल उठे। लेकिन अब तुम्हें बहुत मोहतात रहना होगा। सोनी कुड़ियाँ बड़ी अड़ियल होती हैं, ये कोई जल कुकड़ा था और बेवफा भी। तीसरा दोस्त आवाज़ बुलंद बोला, मैं तो कहता हूँ पहले दिन से ही काबू में रखना। अगर ज़रा सर चढ़ गई तो फिर तुम सारी ज़िंदगी सर पकड़ कर रोगे। पहले ने मज़ीद समझाया, ये पता है तुम्हें, ऐसा भी जन मुरीद नहीं हूँ मैं। सुहेल बदमज़ा सा होकर वहाँ से उठा, लेकिन फरहाना पर नज़र पड़ते ही उसका सारा जून भग से उड़ गया। भला इस कम उम्र हसीना को वो अपने काबू में कैसे रख पाएगा? नई नवेली दुल्हन की तरह किसी ने उसके नखरे नहीं उठाए थे। अगले ही दिन उसने सारा कामकाज घर का संभाल लिया। डरी सहमी वो सारा दिन कामों में उलझी रहती थी। सुहेल का हुक्म था कि उसे कभी बेकार बैठी नजर ना आए। घर सारा शीशे की तरह चमकता रहना चाहिए। सुहेल को ढूंढने से भी कहीं धूल मटी ना मिली। वो हर वक्त खुद भी तैयार रहते। कुछ देर तक तो सुहेल उसके मामूलात का जायजा लेता रहा। उसके बाद उसका अंदाजा हुआ कि बहुत सीधी और मासूम है। ढूंढने से भी उसे कोई इसमें नुक्स दिखाई ना दिया, और फिर उसे अच्छा खाना भी बनाकर खिला देती थी। मगर वो खुद से ही खाने में खराबियाँ निकालने लगा। नमक तेज है, तुम्हारा ध्यान कहाँ था? जिस पर वो कहने लगी कि मैं मोहल्ले की लड़की से बातें कर रही थी। वो बिगड़ जाता कि आखिर वो तुम्हारे पास क्यों आई थी? वैसे ही मिलने आई थी। वो चुप निकलते हुए मुश्किल बोली, दोबारा मोहल्ले में से किसी के घर तुम्हें आता जाता ना देखूं। ये अजीब पाबंदी थी। आखिर ये सुहेल उससे क्या चाहता था? वो घर में चाट समोसे ढेर नीम को लेकर आता, टीवी के सामने बैठकर खाता, लेकिन उसे बच्चा कुचा मिलता। ये कैसी जिंदगी थी? एक रोज उसके सामने जा खड़ी हुई, मुझे एक तोता चाहिए जिसको सीटी बजाना आता हो और वो बातें करता हो। वो पहली बार इससे फरमाइश कर रही थी, और वो भी एक परिंदे की। सुहेल का दिमाग घूम गया। हाँ, मुझे बस चाहिए, वो जिदपन से बोली। सुहेल ने घुमा कर उसे एक थप्पड़ रसीद किया। दोबारा इस लहजे में मुझसे बात की तो मैं तुम्हारी जुबान खींच लूंगा। और घूरते हुए घर से निकल गया। और वो रात गए तक रोती रही। सुहेल की नज़र में बार बार उसका रोया हुआ चेहरा घूमता रहा, और उसे एक ही सवाल परेशान कर रहा था। अब उसे मेरे सिवा किसी और की ज़रूरत महसूस होने लगी है। वो मेरे सिवा किसी और को सोचने लगी है, मगर क्यों? वो सुहेल से डरने लगी थी। उसकी मौजूदगी में सहमी रहती, और वो खुश था कि उस पर अपना रोब जमाने में कामयाब हो चुका था। लेकिन वो नहीं जानता था कि उसकी कोशिश में वो उससे कितना दूर जा चुकी थी, और अब तो वो उसके सामने से भी कतराने लगी। फिर एक रोज सोहेल ने अजीब मंजर देखा। वो जैसे ही गली का मोड़ मुड़ा, उसने अपने चुबारे पर फरहाना को खड़े देखा। वो न सिर्फ खड़ी थी, बल्कि साथ वाले घर की मुंडेर पर झुके इशारों में कुछ बात भी कर रही थी। ये देखते उसका दिमाग घूम गया। तो आप उसने चोरी छुपे दोस्तियां कर ली है। तो कुछ देर वहीं रुका रहा, और फिर उसके नीचे उतरने का इंतजार करने लगा। जब उसे यकीन हो गया कि वो घर में आ चुकी होगी, तो घर के अंदर दाखिल हुआ। खाना खाते हुए उसने फरहाना से तमाम दिन की रोदात पूछ डाली। तो वो रट्टू तोते की तरह अपने कामों की फहरिस्त करवाने लगी। वो मुंतज़िर था कि वो बताएगी कि वह छत पर किस काम से गई थी, मगर फरहाना ने इस बात को छुपा लिया था। उसे यकीन हो गया कि फरहाना इतनी सीधी नहीं जितना वो उसे समझ बैठा था। कुछ रोज बाद उसने रंगे हाथ फरहाना को सीढ़ियां उतरते देख लिया। वो अपने हाथ के पीछे कुछ छुपा रही थी, और सुहेल को अपने सामने देख कर तो गोया उसकी रंगत फक हो गई। कहाँ से आ रही हो, और ये क्या छुपाया हुआ है? जब उसने घूम कर देखा तो उसके हाथ में एक रिसाला था। सुहेल ने उलट पुलट कर देखा और फाड़ कर रिसाले को कूड़ेदान में फेंक दिया।
اس کا بس نہ چل رہا تھا کہ فرحانہ کا حشر کر دیتا۔ فرحانہ ساری رات کھمتی رہی، وہ اپنی ضبط کو آزماتا ہوا گھر سے باہر نکل گیا۔ آج کے بعد میری غیر موجودگی میں تم کسی سے ملی تو تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا۔ یہ محض اسے دھمکا ہی سگا، اتنی نازک سی تو وہ تھی۔ ایک بار اس پر ہاتھ اٹھانے کا دکھ جو اسے لگا تو وہ یہ دکھ دوبارہ اٹھانا نہیں چاہتا تھا۔ فرحانہ کی حرکتیں دن بدن ناقابل برداشت ہوتی جا رہی تھی۔ محلے کی لڑکیاں اس کی غیر موجودگی میں گھر آنے لگی۔ وہ اسے اتنا ڈرتی تھی لیکن پھر بھی نافرمانی سے باز نہ آتی تھی۔ آج بھی ایک ایسا ہی دن تھا، گاؤں میں میلہ لگا تھا۔ ساری لڑکیوں نے مل کر فرحانہ کے گھر پر دھاوا بول دیا۔ اپنی ساری سیالی میں وہ اکیلی شادی شدہ تھی۔ اس کے پاس میک اپ کا سامان تھا، زیورات تھے، رنگ برنگے کپڑے تھے، بس یہی کشش ان کو بھری دوپہر میں اس کے گھر کھینچ لایا کرتی تھی۔ وہ ساری ایک دوسرے کو سجاتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ فرحانہ اتنی داس کیوں ہو؟ ارے اسے یہ فکر ہے کہ کہیں سلطان رہی نہ آ جائے، وہ نہیں آئے گا۔ آج بھائی بتا رہا تھا کہ اس نے سہیل کو دوستوں کے ساتھ شہر جاتے دیکھا ہے، تبھی تو ہم آئے ہیں۔ مریم نے جیسے اپنی سہیلی کی تسلی کرائی۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، بس میرا دل میلے میں جانے کو چاہ رہا تھا۔ اس کا چہرہ اتر گیا۔ تو چلو واپسی پر تمہیں گھر چھوڑ دیں گے۔ سب کے سراہ پر وہ تیار ہو گئی۔ بہت مزہ آئے گا، اور شہر گیا سہیل تو رات کے واپس آ جائے گا، لیکن ہم تو گھنٹے میں ہی گھوم کر واپس آئیں گے۔ لیکن میلے میں گھومتے انہیں 4 گھنٹے لگ گئے۔ گھر آتے ہوئے وہ ڈر رہی تھی، لیکن دوست نے ہمت بنائی کہ سہیل سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اس کا مقابلہ کرنا زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ وہ تمہیں گھر بھجوا دے گا، تو ایسے ڈر کر جینے سے کیا فائدہ؟ تمہیں اپنی مرضی سے رہنے کا حق حاصل ہے۔ ان کا یہ سارا لیکچر سن کر جب وہ گھر میں داخل ہوئی تو سہیل کو صحن میں ٹہلتے ہوئے پایا۔ وہ اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ مضبوط قدموں سے چلتی اس کے سامنے کھڑی ہو گئی، اور وہ ٹان کر آئی تھی کہ انچ نہیں ڈرے گی۔ کہاں سے آ رہی ہو تم؟ سوال اس میں توقع تھا۔ میلے میں گئی تھی، اس نے بھی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بے خوفی سے کہا۔ سہیل نے حیرت سے اس کی آنکھوں میں اتری بغاوت کو دیکھا اور کہنے لگا کہ میں تم پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہتا تھا، اور اسے چھوڑنا اس کے لیے ممکن نہ تھا۔ اسے لگا کہ جیسے وہ خود سے ہار گیا ہے۔ اپنا سارا غصہ اس کی آنکھوں میں اتری بغاوت میں ڈھلا دیکھ کر وہ کیا کرتا؟ اسے لگا جیسے وہ بے بس ہو گیا، اور فرحانہ اپنی بہادری پہ خود کو داد دیتی بے حد خوش تھی۔ فرحانہ نے دیکھا کہ کچھ دنوں سے وہ بہت خاموش تھا اور نہ ہی غیر ضروری کام کہتا۔ ایک دوست کے ساتھ فرحانہ نے اسے کوئی بات کرتے سنا تھا۔ وہ آج کل اپنے کام کے حوالے سے پریشان تھا۔ اس کے آلو کے چپس نہیں بک رہے تھے۔ روز ریڑھی لگاتا اور شام کو خالی ہاتھ لوٹتا۔ رات اس کی چارپائی کی پینتی پر بیٹھ کر اس کے پیٹ دباتے ہوئے فرحانہ کو اس پہ پناہ ترس آیا، اور پریشان اداس اسے دیکھ رہی تھی۔ اب فیکٹری کی جگہ بوائز کالج کے باہر کیوں نہیں لگاتے؟ وہاں بکری زیادہ ہوگی، بلکہ چپس کیوں ساتھ پکوڑے سموسے چکن اور کر بھی اضافہ کر لے۔ اس کی بات پر سہیل نے یخلت اپنے پیر سمیٹ لیے اور اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اگر یہ خیال اتنے دنوں میں سے کیوں نہ آیا؟ اور جن دوستوں کو وہ اپنے مسئلے سنا رہا تھا انہوں نے بھی کوئی ایسا عقل کا مشورہ نہ دیا۔ پری کو وہ کم عقل بیوقوف سمجھتا تھا، لیکن اس نے کتنا غیر عمل مشورہ دیا۔ اصل میں اس کے کسی حریف نے فیکٹری میں اس کے کیچپ آلو کے متعلق کوئی افواہ اڑا دی تھی، اور اب کوئی اس کی ریڑھی سے چپس نہیں خرید رہا تھا۔ پری کے مشورے سے اس کا کام چل نکلا۔ وہ اس کی مددگار تھی، ضروری سامان گھر میں تیار کرتی اور فرحانہ کی باتوں کو وہ اہمیت دینے لگا۔ اس کے لیے چیزیں خرید کر لانے لگا، اور اس نے دیکھا فرحانہ اب بہت خوش رہتی ہے۔ اس کے ساتھ ہنستی ہے، باتیں کرتی ہے، اور ہر کام بھی خوشی سے کرتی ہے۔ اس کی پرواہ کرتی ہے، اس کا خیال رکھتی ہے، اور اس کے لیے فکر مند رہتی ہے۔ یہ فرحانہ کچھ عرصہ قبل والی فرحانہ سے بالکل مختلف تھی۔ یہ اعتماد اسے سہیل کی محبت نے دیا تھا۔ اس کے دن بدن رنگت کھلتی جا رہی تھی، اور ہیرے جیسی چمکتی آنکھوں کو دیکھ کر وہ اکثر سوال کرتا کہ تم اتنا کیسے بدل گئی ہو؟ اب تمہیں نہ سہیلیوں کی ضرورت ہے، اور نہ ہی تم گھر سے باہر جاتی ہو، نہ میری حکم عدولی کرتی ہو۔ جس پر وہ مسکرا کر کہتی کہ آپ میرے دوست بن گئے ہیں۔ پھر یہ تبدیلی کیسے آئی؟ جس روز تم میلے سے واپس آئی تھی، میں اس دن ہار مان گیا تھا۔ مجھے لگا کہ میں اب دوبارہ تم پر کبھی اعتبار نہ کر سکوں گا۔ سچ کہوں تو پہلے کبھی تم نے مجھے اپنی محبت کا اعتبار دیا ہی نہیں، تو میں اس کی حفاظت کیسے کرتی؟ گلا وجہ کی روک ٹوک پابندیاں انسان کو بغاوت پر اکساتی ہیں، پھر وہ ان کھلے چوراستوں کا انتخاب کرتا ہے۔ عورت کو زیر کرنے کے لیے محبت سے بڑا کوئی ہتھیار نہیں۔ ہمارا غصہ، روک ٹوک، سختی، پابندیاں مجھے نہیں روک سکتی تھی، لیکن تمہاری محبت نے مجھے باندھ دیا،
اور میں محبت سے بغاوت بھلا کیسے کر سکتی ہوں؟ اچھا تو تم مجھ سے محبت کرتی ہو، اس نے آخری بات اچک کر شوخی سے کہا۔ نہیں، تو وہ برملا کہتی مڑ گئی، لیکن سوین پر جو بھید کھل چکا تھا وہ اب اس سے دستبردار ہونے کو تیار نہ تھا۔